اسلام علیکم ناظرین، آج میں آپ کو پاکستان کی ایکٹریس عالیہ علی کی بایوگرافی بتاؤں گا۔ کائنڈلی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ چلیے ناظرین، وقت ضائع کیے بغیر آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ عالیہ پاکستانی ڈرامہ ایکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ ماڈل بھی ہیں۔ انہوں نے اپنے کریئر کا آغاز 2010 میں پی ٹی وی کے ڈرامہ زندان سے کیا، جس کے ڈائریکٹر عامر یوسف تھے۔ اس کے بعد انہوں نے ڈرامہ سیریل بے گناہ میں اہم کردار ادا کیا اور شہرت حاصل کی۔ ان دو ڈراموں کے بعد ان کی ایکٹنگ کا سفر کا آغاز ہوا، اور اس کے بعد انہوں نے بہت سے ایڈز اور ڈراموں میں کام کیا۔ عالیہ کے مشہور ڈراموں میں رنگ لگا، بندھن، بے گناہ، یہ ہے زندگی، ماسی گل بانو، اگر اور جی لیتے، اور ان کا لیٹسٹ ڈرامہ جو کہ اے آر وائی پر ریلیز ہوا، بھروسہ پیار تیرا، شامل ہیں۔ عالیہ 22 فروری 1989 میں لاہور میں پیدا ہوئیں۔ اس وقت ان کی ایج 29 سال ہے۔ ان کا ریلیجن اسلام ہے۔ انہوں نے میٹرک بیکن ہاؤس سکول سسٹم سے کیا، اس کے بعد پنجاب کالج لاہور سے بی کام کیا۔ ان کی ہائٹ 5 فٹ 6 انچز ہے اور ان کا ویٹ 58 کے جی ہے۔ ان کا آئی کلر بلیک اور ہیئر کلر بھی بلیک ہی ہے۔ ان کے فیوریٹ فوڈ میں پاکستانی اور چائنیز شامل ہیں۔ ان کی ہابیز میں جم، لسننگ سانگز اور ریڈنگ بکس شامل ہیں۔ عالیہ کے فیوریٹ ایکٹر میں امیتابھ بچن، جبکہ فیوریٹ ایکٹریس میں مادھوری دکشت شامل ہیں۔ ان کی سیلری 50,000 پر ایپیسوڈ ہے۔ جی ناظرین، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آج کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔